خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ارايتكم ان اتاكم عذاب الله او اتتكم الساعة وغير الله تدعون اب ایک اور بات ان سے کی جا رہی سرچنگ انداز میں ان سے کہیے ذرا غور کرو اگر تم پر کسی وقت اللہ کا عذاب آ جائے یا تم پر قیامت آ جائے تو کیا سوائے اللہ کے کسی اور کو پکارو گے یہ بھی ان کا مشاہدہ تھا جب بھی کبھی تکلیف ہوتی تھی سمندر میں جاتے تھے کہیں طوفان آ گیا پھر نہ وہ لات کو پکارتے تھے نہ عزہ کو نہ منات کو نہ حبل کو کسی کو نہیں پھر اللہ کو پکارتے تھے تم پر کوئی شامت آتی ہے تو اسی کو پکارتے معلوم ہوا تمہاری فطرت میں ایک ہی اللہ پر ایمان ہے ان کل تم صادقین اگر سچے ہو تو ذرا جواب دو اب ظاہر بات ہے جس میں کچھ بھی شرافت کی رمق تھی وہ ان دلیلوں کو سمجھتے تھے کہ ہاں بات تو ٹھیک کہہ رہے ہیں ہماری کیفیت تو یہی ہے بل یا ہو تدعون اسی کو تم پکارتے ہو فیکسف ما تدعون الیہ ان شاء پھر اگر وہ چاہتا ہے تو جو تم پکارتے ہو جس تکلیف میں وہ دور کر دیتا ہے وہ تنسون ما تشرکون لیکن تم بھول جاتے ہو ان کو جن کو کہ تم شریک کرتے ہو وہ تمہیں یاد نہیں آتے لات اور عزہ اور حبل اور منات وہاں یاد نہیں آتے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ اور ہم نے بھیجا ہے اور بھی امتوں کی طرف اے نبی آپ سے قبل اب یہ ایک بہت اہم قانون ہے جو بیان ہو رہا ہے انبیاء اور رسل کے بارے میں انبیاء نہیں رسل کے بارے میں جب بھی کسی قوم کی طرف رسول بھیجے جاتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے چھوٹے چھوٹے عذاب آتے تھے تاکہ وہ جو خواب غفلت میں خواب خرگوش میں مبتلا ہیں وہ جاگیں ہوش میں آئیں اور بات سنیں لیکن اگر وہ انکار کر دیتے تھے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی رسی ڈھیلی کر دی جاتی تھی اب کھا لو پی لو جو بھی چند دن مہلت ہے عیش کر لو پھر اچانک عذاب ان پر آ جاتا تھا یہ مضمون اصل میں یوں سمجھیے کہ دوسری سورت کا عمود ہے جس نے کہ اس سورہ مبارکہ کو اس کے ساتھ جوڑ دیا ہے باقی یہ مضمون بڑی تفصیل سے آئے گا سورہ اعراف کے اندر وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ اور ہم نے بھیجا اور امتوں کی طرف آپ سے پہلے نبی رسولوں کو تو پھر ہم نے پکڑا ان کو سختیوں سے اور تکلیفوں سے لعلہم یتضرعون شاید کہ وہ تضرع کریں عاجزی کریں گڑ گڑائیں فلولا جاءہم باسنا تضرعوا تو کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب ہماری طرف سے کوئی سختی ان پر آئی تو وہ گڑ گڑاتے اور وہ عاجزی کرتے ولیکن قصد قلوبہم لیکن ان کے دل تو سخت ہو چکے تھے وزین لہم الشیطان ما کانوا یعملون اور شیطان نے مزین کیے رکھا ان کے لیے جو عمل وہ کر رہے تھے یعنی کوئی سوچنے کے لیے تیار نہیں ہوا کوئی اپنے رویے پر نظر ثانی کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوا فلما نسوا ما ذکروا به جب انہوں نے نظر انداز کر دیا بھلا دیا جو ہماری تذکیر آئی تھی نصیحت آئی تھی یاد دہانی آئی تھی واعظ آیا تھا اسے بھول گئے اور اس کو بھلا دیا فتحنا علیہم ابواب کل شیء پھر ہم نے ان پر دروازے کھول دیے ہر چیز کے اب کھاؤ پیو عیش کرو اب دنیا میں نعمتیں تمہیں ملیں گی اب تمہیں تاکہ جو بھی تمہارا کوئی نصیب ہے اس دنیا میں تم اس سے فائدہ اٹھا لو حتی اذا فرحوا بما اوتوا یہاں تک کہ جب کہ وہ بہت خوش ہو گئے اترانے لگے ان چیزوں پر جو انہیں مل گئی تھی اخذناہم بغتتن پھر اچانک ہم نے انہیں پکڑ لیا فاذا هم مبلسون پھر وہ بالکل مایوس ہو کر رہ گئے فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا اور پھر جڑ کاٹ دی گئی اس قوم کی جس نے ظلم اور شرک اور کفر کی روش اختیار کی تھی والحمد للہ رب العالمین اور کل شکر اور کل حمد اور کل تعریف تو اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَخَذَ اللَّهُ سَمْعَكُمْ وَأَبْصَارَكُمْ وَخَتَمَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ اے نبی ان سے پوچھئے ذرا غور کیا تم نے کبھی اگر اللہ تمہاری آنکھیں اور تمہارے کان اگر چھین کر لے جائے سماعت اور بصارت اور تمہارے دلوں پر مہر کر دے من الہ غیر اللہ یاتیکم بہ اللہ کے سوا کون سا الہ ہے جو دوبارہ تمہیں یہ ساری صلاحیتیں لے کر دے دے گا انظر کیف نصرف الایات دیکھیے ہم کیسے ان کے لیے اپنی آیات کو گردش میں لا رہے ہیں پھرا پھرا کر مختلف اسلوب سے ایک پھول کا مضمون ہو تو سو رنگ سے باندھوں ہم یہ سارے مضامین ان کے سامنے لا رہے ہیں ثم هم یسلفون پھر بھی وہ کنارہ کرتے ہیں قل ارایتکم ان اتاکم عذاب اللہ بغتۃ او جہرتا ان سے کہیے کہ دیکھو تو اگر تم پر عذاب آ جائے اچانک یا علل اعلان آئے ڈنکے کی چوٹ آئے اعلان کر کے آئے کہ اب اتنے دن کے بعد عذاب آ جائے گا ہل یہلک الا القوم الظالمون تو ہلاک تو وہی ہوں گے جو ظالم قوم ہوگی جو ظلم کرنے والے ہوں گے چاہے وہ آئے اچانک اور چاہے آئے ڈنکے کی چوٹ
وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین. اب یہ دیکھیے پھر وہی لفظ آ گیا جو سورہ نساء میں ہم پڑھ چکے ہیں, رسلا مبشرین ومنذرین. جو بیسک فنکشن ہے انبیاء اور رسل کا وہ یہ ہے, وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین, اور ہم نہیں بھیجتے رہے ہیں اپنے رسولوں کو مگر مبشر اور منذر بنا کر, اہل حق کے لیے بشارت دینے والے اور اہل باطل کے لیے خبردار کرنے والے. فمن آمن واصلح فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو جو ایمان لے آئے اور جنہوں نے اپنی اصلاح کر لی ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ حزن سے دوچار ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا, اور وہ لوگ کہ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا, یمسهم العذاب بما كانوا يفسقون, ان کے اوپر عذاب مسلط ہو کر رہے گا ان کی نافرمانی کے باعث. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي الاعمى والبصير افلا تتفكرون صدق الله العظيم. اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے اختیار میں ہیں اللہ کے خزانے, تو مجھ سے کہتے ہو یہ دکھاؤ یہ دکھاؤ یہ دکھاؤ, میں نے کب دعویٰ کیا ہے کہ میرا اختیار ہے؟ کسی شخص سے مطالبہ کیا جانا چاہیے اس کے دعوے کے مطابق. میں نے الوہیت میں داخل ہونے کا کب دعویٰ کیا؟ میں نے تو دعویٰ کیا ہے کہ میں اللہ کا ایک بندہ ہوں, عام انسان ہوں, بشر ہوں, مجھ پر وحی آئی ہے, مجھے مامور کیا گیا ہے کہ تمہیں متنبہ کر دوں, وہ کام میں کر رہا ہوں. لا اقول لکم عندی خزائن اللہ, میں تو نہیں کہتا کہ میرے پاس کوئی اللہ کے خزانے ہیں, میرے اختیار میں ہیں. ولا اعلم الغیب, نہ میں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ غیب کا علم مجھے حاصل ہے. ولا اقول لکم انی ملک, نہ میں نے تم سے کبھی یہ کہا ہے یا کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں. ان اتبع الا ما یوحى الی, میں تو بس اتباع کر رہا ہوں اس شے کی کہ جو مجھے طرف وحی کی جا رہی ہے. قل هل يستوي الاعمى والبصير, کہیے تو پھر اب برابر ہو جائیں گے دیکھنے والے اور اندھے؟ افلا تتفکرون, تو کیا تم تفکر نہیں کرتے, غور و فکر سے کام نہیں لیتے؟ وانذر به, اب پھر یہاں بہی پر زور دے رہا ہوں میں, اے نبی اس قرآن کے ذریعے سے خبردار کر دیجئے. آپ کا کام انذار ہے, تبشیر ہے, اوپر آ چکا ہے وما نرسل المرسلین الا مبشرین, پہلے آ چکا ہے اوہی الی ھذا القرآن لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ, یہاں پھر آیا وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ, خبردار کر دیجئے اس کے ذریعے سے ان لوگوں کو کہ جنہیں واقعتاً کچھ خوف ہے کہ وہ اپنے رب کی طرف لے جائے جائیں گے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان میں بھی بہت کم لوگ تھے کہ جو باعث بعد الموت کے منکر تھے, وہ یہ کہتے تھے کہ ہاں ہے قیامت ہے, اٹھیں گے اپنے رب کے پاس جائیں گے, لیکن وہاں ہمارے چھڑانے والے ہیں, وہ ہمیں بچا لیں گے. وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ, ان کے لیے کوئی نہیں ہوگا اللہ کے سوا, نہ کوئی حمایتی نہ سفارش کرنے والا. اپنی ان مغالطوں کو رفع کر لیں, ان غلط فہمیوں کو رفع کر لیں. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, شاید کہ ان میں تقویٰ پیدا ہو جائے, شاید کہ وہ ڈر جائیں, شاید کہ خوف پیدا ہو جائے. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُم بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ, اور مت دھتکاریے آپ ان لوگوں کو کہ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح و شام اور وہ اس کی چہرے کے طالب ہیں, اس کی رضا کے جویا ہیں. یہ اصل میں اشارہ ہو رہا ہے کہ تمام رسولوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوا, خاص طور پر حضرت نوح کے ساتھ بھی, کہ جو بڑے بڑے سرداران ہوتے تھے قوم کے, وہ کہتے تھے کہ اے نوح ہم تو تمہارے پاس آنا چاہتے ہیں, سمجھنا چاہتے ہیں بات کیا ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں جب بھی آئے تمہارے پاس, تمہاری محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں ہمارے کمی کاری ملازم گھٹیا لوگ, اب ہماری شایع نشان نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھے. یہی بات حضور سے کہتے تھے کہ ہم آتے ہیں آپ کے پاس بات سمجھنے کے لیے, یہ آپ کے گرد جو جمگھٹا لگا رہتا ہے, یہ ہمارے غلام لوگ ہیں, یہ ہمارے جو ہیں معاشرے کے پس طبقات ہیں, یہ آپ کے آس پاس ہوتے ہیں, تو پھر ہمارے شایع نشان یہ نہیں ہے کہ ہم ان کی موجودگی میں آپ سے بات کریں. اس پر جواب دیا جا رہا ہے, اے نبی آپ ان کی باتوں سے کوئی اثر نہ لیں, آپ خامخواہ اپنے ان ساتھیوں کو, چاہے وہ غریب ہیں چاہے وہ پس طبقات سے ہیں, لیکن ان کی شان یہ ہے کہ وہ صبح و شام اللہ کو پکارتے ہیں, اللہ سے دعا کرتے ہیں, مناجات کرتے ہیں, تسبیح و تحمید کرتے ہیں, اور وہ اس کے چہرے اس کے روح انور کے طالب ہیں, وہ اس کے رضا چاہتے ہیں, اس کی خوشی چاہتے ہیں. انہوں نے اپنی زندگی جو ہے من یشری نفس ابتغاء مرضات اللہ, یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانیں جو ہیں اللہ کی رضا جوئی کے لیے, اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے تج دی ہیں. ما علیک من حسابہم من شے,
آپ کے ذمے ان کے حساب میں سے کچھ نہیں ہے، وما من حسابک علیہم من شیء، اور نہ آپ کا ان کے اوپر آپ کے حساب میں سے کچھ ہے، یعنی یہ کہ یہ تو ہر شخص کو اپنی کمائی کرنی ہے، آپ کے ذمے آپ کا فرض ہے، آپ کرتے جائیے، جو آپ کے پاس آ رہے ہیں ان کا حساب بھی اللہ لے لے گا، جو آپ کے پاس نہیں آتے ان کا حساب بھی لے لے گا، ہر ایک کو اس کے طرز عمل کے مطابق وہ بدلہ دے دے گا، نہ آپ ان کی طرف سے جواب دے ہیں نہ یہ آپ کی طرف سے جواب دے ہیں، فتت رودہ ہوں، تو اگر خدا نہ خواستہ بالفرض آپ ان کے دباؤ میں آ کر اگر انہیں دور کر دیں اپنے سے، دھتکار دیں، فتکون من الظالمین، تو آپ ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ، اور اسی طرح ہم نے بعض کو بعض کے ذریعے سے آزمایا ہے، حق کہہ رہا ہے ایک شخص لیکن ہے مفلس، اب وہ دولت مند جو ہے وہ مسکرائے گا، اس کو دیکھو یہ مجھے سمجھانے آیا ہے، اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، جوتیاں پٹخارتا ہوا آ گیا مجھے سمجھانے کے لیے، اپنی حیثیت کو نہیں پہچانتا، حالانکہ دیکھنا یہ چاہیے کہ جو بات وہ کہہ رہا ہے صحیح ہے یا غلط۔ اس طرح ہم آزمائش کر دیتے ہیں لوگوں کے لیے، وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ، اسی طرح ہم آزماتے ہیں بعض کو بعض کے ذریعے سے، لِيَقُولُوا، تاکہ وہ کہیں، أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا، کیا یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کا خاص انعام و احسان ہوا ہے ہم میں سے، ارے اللہ کا احسان ہم پر ہوا ہے، دولت مند ہم ہیں، سردار ہم ہیں، چوزراٹیں ہماری ہیں، حویلیاں ہماری ہیں، یہ جو ہیں گرے پڑے طبقات کے لوگ، کیا یہ ہیں کہ جو اللہ کا احسان اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہوا ہے؟ یہ کہا کرتے تھے مکے کے لوگ بھی کہ اگر قرآن اللہ نے بھیجنا ہی تھا، کتاب نازل کرنی تھی، نبوت دینی تھی، تو کوئی رجل من القریتین عظیم، یہ جو دو شہر ہیں مکہ اور طائف، بڑے بڑے چودھری ہیں، سرمایہ دار ہیں، بڑے لوگ ہیں، سردار ہیں، ان میں سے کسی کے پاس بھیجتا؟ مکے کا یتیم جس کے پاس کوئی دولت نہیں، بچپن مفلسی میں گزرا ہے، سخت مشقت کے اندر جو ہے جوانی کا دور گزرا ہے، جو جس کے پاس کچھ بھی نہیں، کوئی عہدہ نہیں، کوئی منصب نہیں، قریش کا کوئی عہدہ حضور کے پاس نہیں تھا، کوئی منصب نہیں تھا، کوئی آپ کے پاس سرمایہ نہیں تھا، آپ تو پیدا ہی ہوئے ہیں یتیم، تو اس اعتبار سے کیا یہی رہ گیا تھا اللہ کے لیے؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، لیقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا اليس الله بعلم بالشاكرين، تو کیا اللہ تعالیٰ زیادہ واقف نہیں ہے ان سے کہ جو واقعتاً اس کا شکر کرنے والے ہیں؟ ایک اور جگہ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ، واللہ عالم ہے سو یجعل رسالتہ، اللہ بہتر جانتا ہے کہ کہاں اسے اپنی رسالت کا منصب کس کو دینا چاہیے، کس میں اس کی صلاحیت ہے، جیسے تالوت کے بارے میں لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ اس کے لیے کیسے ہو سکتی ہے سرداری جبکہ ہمارے پاس دولت ہے، اس کے پاس دولت نہیں، لم یوت سعۃ من المال، تو کہا گیا تھا اسے جسم اور علم کے اندر اللہ نے بستہ یعنی کشادگی عطا فرمائی ہے۔ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، اور اے نبی اس کے برعکس یہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ آپ دھتکار دیں ان کو، اس کے برعکس آپ کی روش کیا ہونی چاہیے ان غربا اور فقراء کے لیے؟ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، جب آپ کے پاس آئیں وہ لوگ جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں، فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، تو آپ ان کو سلام کہا کیجئے اور ان کو خوشخبری دیا کیجئے، کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے، اور تمہارے لیے خاص رحمت کا مظہر کیا ہے؟ انہ من عمل منکم سوءا بجہالت، کہ تم میں سے کوئی بھی اگر کسی وقت کوئی برے کام کا ارتکاب کر بیٹھے جذبات میں آ کر، ناواقفیت سے، جہالت میں، ثم تاب من بعدہ، پھر اگر وہ فوراً توبہ کر لے گا، وہ اصلاح اور اصلاح کر لے گا، فانہ غفور الرحیم، تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ یہ تمہارے لیے مزید خوشخبری ہے، تہنیت اللہ کی طرف سے، قل سلام علیکم، کتب ربکم علی نفس الرحمہ، انہ من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعدہ واصلح فانہ غفور الرحیم، وکذلک نفصل الآیات، آگے محذوف ہے لفظ، لیتفکروا بہا ولتستبین سبیل المجرمین، اسی طرح ہم اپنی آیات کی تفصیل بیان کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ ان پر غور کریں، تفکر کریں، اور جب غور کریں گے، تفکر کریں گے، تو مجرموں کا راستہ ان کے سامنے کھل کر آ جائے گا کہ جس راستے پر ہم جا رہے ہیں وہ واقعتاً مجرموں کا راستہ ہے۔ قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، کہہ دیجئے مجھے تو روک دیا گیا ہے ان کو پوجنے سے کہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، یہ لات عزا منات، ان کو میں نہیں پکار سکتا، مجھے روک دیا گیا ہے، مجھے تو حکم دیا گیا ہے، لا تدعوا مع اللہ احدا، اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو۔ قل لا تبع احواکم، اور کہہ دیجئے ڈنکے کی چوٹ، میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہیں کر سکتا، قد ضللت اذن، اگر ایسا کروں گا تو میں خود گمراہ ہو جاؤں گا، وما انا من المهتدین، اور پھر نہ رہوں گا میں ہدایت والوں میں۔ قل انی علی بینۃ من ربی،
اب اس کو ذرا نوٹ کر دیجئے، کہہ دیجئے کہ میں تو اپنے رب کی طرف سے ایک بڑی بینہ پر ہوں، میں جس راستے پر چل رہا ہوں روشن راستہ ہے میرا، میں اس کا باطن بھی جانتا ہوں، اس کی حقیقت بھی مجھ پر منکشف ہے. اور یہ بینہ اصل میں کیا ہے، یہ جا کر آگے سورہ ہود میں یہ بات زیادہ کھلے گی کہ بینہ جو ہے وہ ایک عام انسان کے لیے دو چیزوں سے بنتی ہے، فطرت سلیمہ، جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا آپ سے، فطرت سلیمہ عقل سلیم، اس سے انسان ایک حد تک آ گیا، پھر اللہ کی وحی جو آئی اس نے تصدیق کر دی، یہ بینہ بن گیا. اب اسی معنی میں پھر رسول اور پھر اللہ کی وحی مل کر بینہ بن جاتے ہیں، وہ لوگوں کے حق میں بینہ، اور خود اپنے حق میں بینہ کیا ہے، آپ کی اپنی فطرت سلیمہ عقل سلیم، اور اس پر پھر وحی کی توثیق، وحی نے آ کر ان کو اجاگر کر دیا، ان حقائق کو جن تک آپ اپنی عقل سلیم اور فطرت سلیمہ کی رہنمائی میں پہنچ چکے تھے. قل انی علی بینۃ من ربی، کہہ دیجئے میں کوئی اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں نہیں مار رہا ہوں، تم جو مجھ سے مطالبے کر رہے ہو، مجھ پر دباؤ ڈال رہے ہو، میں تو اپنے رب کی طرف سے بینہ پر ہوں. وَكَذَّبْتُمْ بِهِ، تم نے اسے جھٹلا دیا ہے، مَا عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ، میرے پاس وہ شے موجود نہیں ہے جس کی تم جلدی مچا رہے ہو. وہ جلدی مچاتے تھے، لے آئی عذاب، بہت سن چکے ہم، کان پک گئے سن سن کر ہمارے، عذاب آئے گا، عذاب آئے گا، عذاب کہاں ہے، وہ عذاب کہاں رکا ہوا ہے، 10 برس ہو گئے، میرے پاس نہیں ہے، میرے اختیار میں نہیں ہے. وہ عذاب بھی آئے گا اللہ کے فیصلے سے آئے گا، جب وہ چاہے گا آئے گا. مَا عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ، جس چیز کی تم جلدی مچا رہے ہو وہ میرے اختیار میں نہیں ہے. ان الحکم الا للہ، فیصلے کا اختیار کلیتاً اللہ کے ہاتھ میں ہے. یا قسط الحق، وہ حق بات بیان کر دیتا ہے، وہ خیر الفاصلین، اور وہ سب سے اچھا فیصلہ کرنے والا ہے. قل لو ان عندی ما تستاجرون بہ، اب اس میں وہ تلخی جو ہے وہ ظاہر ہو رہی ہے کہ تم جو تنگ آ گئے ہو میری باتیں سن سن کر، میرے اندر بھی تمہاری جانب سے بیزاری پیدا ہو چکی ہے. قل لو ان عندی ما تستاجرون بہ، کہہ دیجئے اگر میرے ہاتھ میں ہوتا، میرے اختیار میں ہوتا، میرے پاس ہوتا جس کی تم جلدی مچا رہے ہو، لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، تو میرے اور تمہارے مابین کبھی کا فیصلہ طے ہو چکا ہوتا، میں تمہیں ابھی مزید مہلت نہ دیتا. تم اگر تمہارے کان پک گئے تو میں بھی تنگ آ چکا ہوں، میرے بھی اب جو ہے صبر کا پیمانہ جو ہے وہ ایک حد کو پہنچ چکا ہے. لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، میرے اور تمہارے مابین کبھی کا فیصلہ چکا دیا گیا ہوتا. وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِالظَّالِمِينَ، اللہ خوب واقف ہے ظالموں سے. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، اسی کے پاس ہے خزانے غیب کے. یہ مفاتح جو یہاں جمع آیا ہے، تو مفتاح کہتے ہیں کنجی کو، اس کی جمع بھی ہے، اور مفتاح کہتے ہیں اس کو جس سے کھولا گیا، یعنی خزانہ. یہاں پر مفتاح کی جمع ہے یا مفاتح. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، اسی کے پاس غیب کے سارے خزانے ہیں. لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، کوئی جانتا ہی نہیں ان کو سوائے اس کے. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور وہ تو جانتا ہے جو کچھ خشکی میں ہے اور جو کچھ سمندر میں ہے. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا، اور نہیں گرتا کوئی ایک پتہ بھی کسی درخت سے مگر اللہ کے علم میں ہوتا ہے. وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ، نہیں گرتا کوئی دانہ نہ زمین کی تاریکیوں میں، وہ دانہ گھستا ہے زمین کے اندر بیج کی شکل میں. ولا رتمن، نہ کوئی ہری چیز تر و تازہ، ولا یابس، نہ سوکھی چیز، الا فی کتاب مبین، ایک کتاب مبین میں سب کی سب موجود ہے. یہ کتاب مبین اللہ کا علم قدیم ہے، اللہ کا علم قدیم جس میں کہ ہر شے موجود ہے. ما کان و ما یکون، آن واحد کی طرح. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.